बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम सॉल्व करते हैं पुलिस टेस्ट तैयारी का पार्ट 12। ये जो सीरीज है उन भाइयों के लिए बहुत ही मुफीद है जो पुलिस कांस्टेबल टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं। तो जो दोस्त मेरे चैनल पे नए आए हैं उनसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें। तो दोस्तों चलते हैं सवालों की तरफ। हमारा पहला सवाल है दोस्तों, 20% ऑफ 250 इज, वो कहता है 250 का 20% कितना बनेगा। तो दोस्तों इसका तरीकाकार ये होता है, इसका फार्मूला 20 तकसीम 100 ज़र्ब 250 इज इक्वल टू 50। देखिए दोस्तों इसको इस तरह करना है, 20 तकसीम 100 ज़र्ब 250 इज इक्वल टू 50। दोस्तों इसको आपने अपने हाथ से करना है क्योंकि एग्जाम्स में आपको कैलकुलेटर लाने की इजाजत नहीं होती। तो इसका जो राइट ऑप्शन है, राइट आंसर है दोस्तों वो 50 है। तो अगला हमारा सवाल है दोस्तों, एवरेज ऑफ 10, 20, 15, 30, 35 इज, वो कहते हैं इनकी एवरेज कितना बनेगी। इनकी एवरेज हमने औसत निकालनी है। दोस्तों इसका तरीकाकार ये होता है, पहले हमने इन सबको जमा कर देना है। 10, 20, 15, 30, 35 इनको जब हम जमा करेंगे वो बनेगा हमारा 110। फिर हम ये जितनी रकूम दी हुई है हमने इनको गिनना, 1, 2, 3, 4, 5, ये 5 हमने इनको 5 पे तकसीम कर देना है। तो वो हमारा जवाब आएगा दोस्तों 22। तो अगला हमारा सवाल है दोस्तों, वो कहता है कंप्लीट दिस सीरीज, हमने इस सीरीज को मुकम्मल करना है। देखें 4, 5, 11, 34, 137, इसके आगे क्या आएगा जो सवाल निशान, इसके आगे दोस्तों आता है 686। तो ये किस तरह आता है मैं आपको ये समझा देता हूं। देखें ये इस तरह है, 4 ज़र्ब 1 प्लस 1 करना है, ये आएगा 5। 5 ज़र्ब 2 प्लस 1 ये आएगा 11। 11 ज़र्ब 3 प्लस 1 ये आएगा 34। 34 ज़र्ब 4 प्लस 1 ये आएगा 137। तो 137 ज़र्ब 5 प्लस 1 तो ये आएगा 586। तो हमारा जो जवाब है दोस्तों ये 586 है, 686 गलत लिखा हुआ है। तो हमारा जो राइट ऑप्शन है दोस्तों वो 586 है। तो अगला हमारा सवाल है दोस्तों, इफ यू रीअरेंज द लेटर्स NODLON यू हैव द नेम ऑफ, वो कहता है अगर आप इनको सीधा लिखें तो वो क्या बनेगा। तो वो नेम किस चीज का नेम बनेगा, सिटी का बनेगा, कंट्री का बनेगा, कॉन्टिनेंट का बनेगा, किस चीज का बनेगा। दोस्तों इसको जब हम सीधा करते हैं, ये क्वेश्चन बहुत दफा पूछा जा चुका है, जब हम इसको सीधा लिखेंगे तो दोस्तों ये बनता है लंदन, ये सिटी है, लंदन सिटी है। इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं तो इनको आपने याद कर लेना है। तो अगला हमारा सवाल है दोस्तों, कंप्लीट दिस सीरीज, हमने इस सीरीज को मुकम्मल करना है। तो देखें 7, 12, 19, 39, 52 इसको हमने किस तरह सॉल्व करना है। दोस्तों देखें 7, 12 यहाँ है 5 का फर्क, फिर उसने 7 का किया है, 7 के बाद हम 9 का करेंगे, 19 के साथ जब हम 9 प्लस करेंगे वो आएगा 28। फिर देखें उसने 28, फिर उसने 11 का किया है, 39 के बाद उसने 12 का किया है, यहाँ 52 आ गए। तो अगला हमारा सवाल है दोस्तों, ये भी एक सीरीज है, इसको हमने सॉल्व करना है। 7, 10, 16, 28, 52 इसको इस तरह सॉल्व करना है दोस्तों। 7 और 10 के दरमियान जो फासला है दोस्तों वो 3 का है, 3 के बाद उसने 6 का, फिर 6 के बाद उसने 12 का लिया है, 12 के बाद 24 का, 24 के बाद अब हम दोस्तों 48 का फर्क लेंगे। जब हम 52 के साथ 48 प्लस करेंगे तो वो हमारा जवाब आएगा 100 आएगा। तो अगला हमारा सवाल है दोस्तों, हु वॉज द लास्ट वायसराय ऑफ इंडिया, इंडिया का जो लास्ट वायसराय था वो कौन था। तो दोस्तों वो था लॉर्ड माउंटबेटन, ये इंडिया का लास्ट वायसराय था। तो अगला हमारा सवाल है दोस्तों,
Which is smallest division of Pakistan is? پاکستان کا جو سب سے چھوٹا ڈویژن ہے وہ کون سا ہے؟ تو دوستو یہ کراچی ہے. کراچی پاکستان کا سب سے بڑا سٹی ہے لیکن ڈویژن سب سے چھوٹا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، نیشنل ماسک آف پاکستان از؟ جو پاکستان کی نیشنل ماسک ہے، قومی مسجد ہے، وہ کون سی ہے؟ دوستو وہ ہے فیصل ماسک. یہ کہاں واقع ہے آپ نے مجھے کمنٹس میں بتانا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، وچ از ہاٹیسٹ پلیس آف پاکستان از؟ پاکستان کا جو گرم ترین علاقہ ہے دوستو وہ کون سا ہے؟ تو دوستو وہ ہے جیکب آباد. یہ بلوچستان کا آئی تھنک. تو اگلا ہمارا سوال ہے، ویئر از کالا باغ ڈیم از لوکیٹڈ؟ کالا باغ ڈیم کہاں واقع ہے؟ تو یہ پنجاب کا ڈسٹرکٹ ہے جو میاں والی، اس میں واقع ہے. تو اس کا جو آئی تھنک میاں والی میں ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، ادر نیم آف لاہور ریزولوشن از؟ لاہور ریزولوشن کا دوسرا نام کیا تھا؟ تو اس کا جو دوسرا نام ہے دوستو وہ اب ہم اسے بولتے ہیں پاکستان ریزولوشن. دوستو یہ مسلمان اسے لاہور ریزولوشن کہتے تھے، لیکن جو ہندو پریس تھا وہ اس نے اس کو پاکستان ریزولوشن کا نام دیا تھا. پھر ہم نے بھی یہ پاکستان ریزولوشن کہنا شروع کر دیا. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، وچ سٹی آف پاکستان از فیمس فار سپورٹس گڈز؟ پاکستان کا کون سا سٹی جو کھیلوں کی اشیاء کے لیے مشہور ہے؟ تو وہ ہمارا سیالکوٹ، پنجاب کا ڈسٹرکٹ ہے سیالکوٹ، یہ بہت مشہور ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، who introduced two nation theory in subcontinent؟ برِ صغیر میں ٹو نیشن تھیوری سب سے پہلے کس نے متعارف کرائی؟ تو دوستو وہ تھے سر سید احمد خان. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، پاکستان came into being 27 رمضان، یہ ہجری جو کیلنڈر ہے اس کے مطابق 1366 ہجری میں پاکستان وجود میں آیا. اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، لیاقت علی خان جوائن مسلم لیگ ان وچ ایئر؟ لیاقت علی خان نے مسلم لیگ کب جوائن کی؟ تو یہ 1924 میں لیاقت علی خان نے جوائن کی. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، کیپٹل آف سعودی عربیہ از؟ سعودی عربیہ کا کیپٹل کون سا ہے؟ تو دوستو سعودی عربیہ کا کیپٹل ہے ریاض. ریاض ہے، اس کو انگلش میں ریاض لکھتے ہیں. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، کیپٹل آف ترکی از؟ ترکی کا کیپٹل کون سا ہے؟ تو ترکی کا کیپٹل ہے دوستو وہ انکارا ہے. استنبول، بہت سے دوست استنبول لکھتے ہیں لیکن وہ غلط ہے، ترکی کا کیپٹل انکارا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، ویئر از چولستان ڈیزرٹ از لوکیٹڈ؟ چولستان ڈیزرٹ کہاں واقع ہے؟ تو دوستو یہ بھاولپور میں واقع ہے، یہ پنجاب کا ڈسٹرکٹ ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، ہاؤ مینی پرسنز ہیو ریسیوڈ نشان حیدر؟ کتنے پرسنز ہیں جنہوں نے نشان حیدر ریسیو کیا ہے؟ یہ پاکستان ملٹری کا سب سے بڑا ایوارڈ ہے. تو 11 ہمارے جو سولجرز تھے انہوں نے یہ ریسیو کیا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، کاغان ویلی از کالڈ؟ کاغان ویلی کہلاتی ہے ڈیش؟ کاغان ویلی پیرل آف ہمالیہ کہلاتی ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، فرسٹ کیپٹل آف پاکستان واز؟ پاکستان کا جو پہلا کیپٹل تھا وہ کراچی تھا. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، نیم دا لینگویج ان وچ ہولی قرآن واز ٹرانسلیٹڈ فار دی فرسٹ ٹائم ان انڈیا؟ تو جو پہلی زبان تھی دوستو جس میں قرآن پاک فرسٹ ٹائم انڈیا میں ٹرانسلیٹ ہوا تو وہ سندھی تھی، سندھی میں ٹرانسلیٹ ہوا تھا. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، ان وچ ایئر OIC اسٹیبلشڈ؟ تو یہ 1959 میں قائم ہوئی. تو اگلا ہمارا سوال ہے دوستو، قائد اعظم محمد علی جناح جوائنڈ مسلم لیگ ان؟ قائد اعظم محمد علی جناح نے مسلم لیگ کب جوائن کی؟ تو یہ 1913 کی بات ہے. یہ جو کوشچن ہے دوستو بہت سے پیپروں میں پوچھا جا چکا ہے. تو اگر دوستو میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. تھینک یو.